Tag TV brings you daily news bulletin from Pakistan. Breaking news, views and headlines from Pakistan. Tag TV ke Pakistan studio mein aapko kahenge khush aamdeed. कोई उम्मा के मुहाफिजों ने बहुत सी इन्वेस्टमेंट कर रखी है वहां, आगे वो लोग आपके लिए हार लेके नहीं खड़े। जब तक इंशाल्लाह उनको आजादी नहीं मिलेगी हम उनके साथ खड़े रहेंगे। डू नॉट लिव इन अ फूल्स पैराडाइज। बुशरा खान, सारा सना कादिर, कौकब फारूकी, जुल्फिकार, तूबा शकील, टैग टीवी पाकिस्तान। अस्सलामुअलैकुम, टैग टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो में आपको कहेंगे खुश आमदीद। मैं हूं कौकब फारूकी। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। वजीर आजम इमरान खान से सऊदी वजीर खारजा फैसल बिन फरहान अल सऊद की मुलाकात। सऊदी वजीर खारजा ने शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज का खसूसी पैगाम वजीर आजम को पहुँचाया। पाक बहरिया की जानिब से जंगी सलाहियतों का मुजाहरा। दौरान फिजा सतह समंदर और जेरे आब आप दोस्त से मिसाइल फायर किए गए। राणा सनाउल्ला ने जेल से रिहाई पाते ही कुरान पाक हाथ में उठाकर खुद पर लगने वाले इल्जामात से इनकार कर दिया। एहतसाब का दोहरा निजाम है, ये कौन सा नया पाकिस्तान है? हमजा शहबाज का कहना था कि मुल्क में मायूसियों के डेरे और हुकूमत के बुलंद और बांग दावे हैं। मुल्क भर में सर्दी की शिद्दत बरकरार। कराची में दर्ज हरारत 9 डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुंच गया। स्कर्दू में दर्ज हरारत मनफी 18 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। Are you concerned about your future? We invite you to consider Option Canada. I'm a former Canadian immigration officer and a senior case analyst, and I've served the Canadian government for 16 years. I provide accurate assessment on every case, and I'll be happy to assist you in making Canada your home. For the past 26 years, we have assisted professionals, business people, senior managers, and the self-employed worldwide to relocate to Canada. We can help you and loved ones back home live the Canadian dream. Do it once. Do it right. स्वामी काशी गुरु जी का कहना है कि वो आपकी तमाम समस्याओं का हल जानते हैं। स्वामी काशी गुरु जी इज अ स्पेशलिस्ट इन ब्रिंगिंग बैक योर लव्ड वंस। ही इज स्पेशलाइज्ड टू सॉर्ट आउट जनरेशन कर्सेस एंड एनी प्रॉब्लम विद इन 48 आवर्स। आपके डिप्रेशन, फैमिली, कोर्ट प्रॉब्लम्स और बेशुमार मसाइल के हल का दावा करते हैं। स्वामी काशी गुरु जी से राब्ता कीजिए 6477656311 6477656311 एड्रेस 565 मार्कम रोड स्कारब्रो। बुलेटिन में खुश आमदीद। बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले बात करेंगे वजीर आजम इमरान खान से। सऊदी वजीर खारजा फैसल बिन फरहान अल सऊद की मुलाकात का एलामिया जारी कर दिया गया है, जिसमें कहा गया है कि वजीर आजम ने दोनों ममालिक के इक्तिसादी तालुकात के फरोग का खैर मकदम किया। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। वजीर आजम इमरान खान ने कहा है कि तवक्को है सेहत सियाहत के शोबे में सरमायाकारी के लिए सऊदी टीम जल्द पाकिस्तान का दौरा करेगी। वजीर आजम इमरान खान से सऊदी वजीर खारजा फैसल बिन फरहान अल सऊद की मुलाकात का एलामिया जारी कर दिया गया है, जिसमें कहा गया है कि वजीर आजम ने दोनों ममालिक के इक्तिसादी तालुकात के फरोग का खैर मकदम किया। एलामिया के मुताबिक वजीर आजम ने कहा कि तवक्को है सेहत सियाहत के शोबे में सरमायाकारी के लिए सऊदी टीम जल्द पाकिस्तान का दौरा करेगी। वजीर आजम ने मकबूजा कश्मीर में इंसानी हकूक की बिगड़ हुई सूरत हाल से आगाह किया। एलामिया में कहा गया कि सऊदी वजीर खारजा ने शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज का खसूसी पैगाम वजीर आजम को पहुंचाया। दोनों मुल्कों में मुख्तलिफ शोबों में फरोग के लिए सऊदी वलीअहद का पैगाम भी पहुंचाया गया। एलामिया में कहा गया कि सऊदी अरब पाकिस्तान को हर मौके पर भरपूर इमदाद फराहम करेगा। वजीर आजम ने कहा कि फार्मास्यूटिकल काबिल तजदीद तवानाई में सऊदी सरमायाकारी का खैर मकदम करते हैं। इससे कबल सऊदी वजीर खारजा फैसल बिन फरहान अल सऊद और शाह महमूद कुरैशी के दरमियान
ملاقات ہوئی. دونوں وزرائے خارجہ نے کشمیر سمیت اہم علاقائی امور پر مشاورت جاری رکھنے پر اتفاق کیا. وزیر خارجہ نے مقبوضہ کشمیر پر پاکستانی موقف کی حمایت پر سعودی قیادت کا شکریہ بھی ادا کیا. پاک بحریہ نے جنگی صلاحیتوں کا مظاہرہ کیا ہے. نیول چیف نے میزائل فائرنگ کا مشاہدہ کیا. اس موقع پر بحری اور ہوائی جہاز سے سطح سمندر پر مار کرنے والے اینٹی شپ میزائلز فائر کیے گئے. مزید احوال جانتے ہیں اس رپورٹ میں. پاک بحریہ کی جانب سے جنگی صلاحیتوں کے مظاہرے کے لیے میزائل فائرنگ کے تجربات کیے گئے. اس دوران فضا، سطح سمندر اور زیر آب آبدوز سے بھی میزائل فائر کیے گئے، جنہوں نے کامیابی سے اپنے اہداف کو نشانہ بنایا. ترجمان پاک بحریہ کے مطابق پاک بحریہ نے شمالی بحریہ عرب اور مکران کوسٹ پر میزائل فائرنگ کا مظاہرہ کیا ہے. نیبل چیف نے میزائل فائرنگ کا مشاہدہ کیا. اس موقع پر بحری اور ہوائی جہاز سے سطح سمندر پر مار کرنے والے اینٹی شپ میزائل فائر کیے گئے. ترجمان پاک بحریہ کے مطابق فاسٹ اٹیک نے سطح سمندر سے زمین پر میزائل فائر کیا، جبکہ زیر سمندر آبدوز سے بھی زمین پر میزائل فائر کیا گیا. ترجمان کے مطابق مکران کوسٹ سے ایئر ڈیفنس میزائلز بھی کامیابی سے فائر کیے گئے. میزائلوں نے اہداف کو کامیابی سے نشانہ بنایا. ترجمان پاک بحریہ کے مطابق کامیاب تجربات آپریشنل صلاحیت کا منہ بولتا ثبوت ہیں. امیر البحر ایڈمیرل ظفر محمود عباسی نے پاک بحریہ کی آپریشنل تیاریوں پر اطمینان کا اظہار کیا. ایڈمیرل ظفر محمود عباسی نے کہا کہ پاک بحریہ کسی بھی قسم کی جارحیت کا منہ اور جواب دینے کی بھرپور صلاحیت رکھتی ہے. آگے بڑھیں گے، خبر شامل کریں گے. آپ کو بتائیں، اپوزیشن لیڈر پنجاب اسمبلی حمزہ شہباز نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا، ملک میں مایوسیوں کے ڈیرے اور حکومت کے بلند اور بانگ دعوے ہیں. اورنج لائن نہیں چل سکی، بی آر ٹی منصوبے پر ابھی تک کھڈے ہیں. مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں. حمزہ شہباز نے کہا، احتساب کا دوہرا نظام ہے، یہ کون سا نیا پاکستان ہے؟ آج پاکستان نازک دور سے گزر رہا ہے. اپوزیشن لیڈر پنجاب اسمبلی حمزہ شہباز نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا، ملک میں مایوسیوں کے ڈیرے اور حکومت کے بلند و بانگ دعوے ہیں. اورنج لائن نہیں چل سکی، بی آر ٹی منصوبے پر ابھی تک کھڈے ہیں. آج بھوک غریب آدمی کے دروازے پر دستک دے رہی ہے. حکومت کا جی بھرا نہیں، گیس بجلی کی قیمتیں بڑھانے کا ارادہ ہے. یہ کیسا نیا پاکستان ہے جہاں لوگ بھوک سے مر رہے ہیں؟ حمزہ شہباز کا کہنا تھا کہ پنجاب حکومت بتائے 14 ماہ میں کون سا منصوبہ مکمل کیا. ہواؤں کا رخ بدل کر پھر مسلم لیگ نون کی طرف ہو جاتا ہے. انہوں نے کہا کہ ہم قائد اعظم کا یوم پیدائش تو مناتے ہیں مگر ان کے فرمودات پر عمل نہیں کرتے. 25 دسمبر مناتے وقت دل میں شرمندگی ہوتی ہے، ہم قائد کے اصولوں پر عمل نہیں کرتے. بے نظیر عظیم لیڈر تھی، ہم سیاسی اختلاف میں محسنوں کو بھول جاتے ہیں. امید تو اللہ تعالیٰ سے ہے اور صحت پہ سیاست نہیں ہونی چاہیے. میں سب ہماروں کے لیے دعا کروں کہ اللہ تعالیٰ ہم کو صحت عطا فرمائے اور ان شاء اللہ تعالیٰ صحت یاب ہو جائیں گے تو ان شاء اللہ اپنے وطن لوٹیں گے. لیکن فی الحال ڈائگنوز نہیں ہو رہا ہے. اللہ شکریہ کہ ان شاء اللہ ہم کو صحت یاب کرا سکتے. کچھ بات کر لیتے ہیں موسم کی بدلتی صورتحال کے حوالے سے. ملک بھر میں سردی کی شدت برقرار ہے، جبکہ شمالی علاقے شدید سردی کی لپیٹ میں ہیں. کراچی میں بھی سرد ہواؤں کا راج ہے، جہاں کم سے کم درجہ حرارت 9 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا. مزید جان لیتے ہیں اس رپورٹ میں. بھر میں سردی کی شدت برقرار ہے، جبکہ شمالی علاقے شدید سردی کی لپیٹ میں ہیں. اسکردو میں درجہ حرارت -18 ڈگری سینٹی گریڈ تک گر گیا ہے، جبکہ استور میں درجہ حرارت -12 اور گپس میں -9 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا. استور میں شدید سرد موسم کے باعث ہر چیز جم جانے سے عوامی مسائل اور مشکلات میں اضافہ ہو گیا ہے. دوسری جانب کراچی میں بھی سرد ہواؤں کا راج ہے، جہاں کم سے کم درجہ حرارت 9 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے. محکمہ موسمیات کے مطابق 24 گھنٹوں کے دوران اسلام آباد میں ریکارڈ کیے جانے والا کم سے کم درجہ حرارت 1 ڈگری سینٹی گریڈ رہا، جبکہ لاہور میں 6، پشاور میں 0، کوئٹہ میں -4، مظفرآباد میں 0، گلگت میں -6، ملتان میں 3، فیصل آباد میں 2، حیدرآباد میں کم سے کم درجہ حرارت 8 ڈگری سینٹی گریڈ رہا. ملک بھر میں سردی کی شدت کے حوالے سے محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ پنجاب اور بلائی سندھ کے بیشتر میدانی علاقوں، جبکہ خیبر پختونخوا کے بعض اضلاع میں رات اور صبح کے اوقات میں شدید دھند چھائے رہنے کی توقع ہے. محکمہ موسمیات کا مزید کہنا ہے کہ ملک کے دیگر علاقوں میں موسم سرد اور
خشک جبکہ بالائی علاقوں میں شدید سرد رہے گا۔ مزید خبروں کو بھی بلٹن کا حصہ بنائیں گے مگر اس بریک کے بعد۔ Greenish Hair Skin and Nails formula is packed with all the essential nutrients like biotin, omega-3, vitamins and minerals to provide your hair, skin and nails the nourishment that it needs. Like all other Greenish vitamins and supplements, the Hair Skin and Nails formula is gluten-free, dairy-free, soy-free and non-GMO. It is also halal, kosher and veggie certified. So make Greenish Hair Skin and Nails formula a part of your daily healthcare routine. I'm Nick Jakern of Nick Jakern Financial Solutions, Senior Investment Advisor and Director of Private Client Group. Nick Jakern Financial Solutions is a full-service brokerage firm in Toronto, Ontario, and has been in business for more than 20 years, servicing and building lifelong relationships with his clients. Have peace of mind knowing that you're financially secure and stable. Nick Jakern offers a range of financial services. To learn more, visit us at nickjakernfinancialsolutions.com or contact us today at 416-412-4272. کے بعد فیصل آباد میں اپنے ڈیرے پر پرہجوم پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے سابق صوبائی وزیر قانون رانا ثناء اللہ خان نے کہا کہ ان کے خلاف منشیات فروشی کا ڈراما رچایا گیا۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنما رانا ثناء اللہ نے جیل سے رہائی پاتے ہی قرآن پاک ہاتھ میں اٹھا کر خود پر لگنے والے الزامات سے انکار کر دیا اور کہا کہ اگر ان پر لگنے والے الزامات میں سچائی ہے تو ان پر اللہ کا قہر نازل ہو۔ یہ الزامات جھوٹے ہیں اور جن لوگوں نے جانتے بوجھتے یہ جھوٹے مقدمات قائم کیے ہیں ان پر اللہ تعالیٰ کا قہر اور غضب نازل ہوگا۔ جیل سے رہائی کے بعد فیصل آباد میں اپنے ڈیرے پر پرہجوم پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے سابق صوبائی وزیر قانون رانا ثناء اللہ نے کہا کہ ان کے خلاف فروشی کا ڈراما رچوایا گیا۔ یہ اس ملک کی تاریخ کا بدترین، گندا ترین اور گھٹیا ترین سیاسی انتقام تھا۔ انہوں نے قرآن پاک ہاتھ میں اٹھا کر کہا کہ میں اللہ کے اس کلام پاک کو گواہ بنا کر یہ بات کہتا ہوں کہ میں نے اپنی پوری زندگی میں ہیروئن کا نشہ نہیں کیا۔ اگر میں نے ایک بار بھی ہیروئن کا نشہ کیا ہو تو اللہ تعالیٰ اپنا قہر اور غضب میرے اوپر نازل کرے۔ یہ اس ملک کی تاریخ کا بدترین، گندا ترین اور گھٹیا ترین جو ہے وہ یہ سیاسی جو ہے وہ انتقام تھا۔ میں اللہ کے اس کلام کو گواہ بنا کے یہ بات کہتا ہوں کہ میں نے پوری زندگی میں، پوری زندگی میں میں نے ہیروئن کا نشہ نہیں کیا۔ میں نے اگر ایک بار بھی ہیروئن کا نشہ کیا ہو تو اللہ تعالیٰ اپنا قہر اور غضب جو ہے وہ میرے اوپر نازل کرے۔ میں نے پوری زندگی میں، میں پچھلے 25-30 سال سے میں ایم این اے ہوں، میں ایم پی اے بھی رہا ہوں، 10 سال جو ہے وہ میں وزیر قانون رہا ہوں۔ میں نے ان 25 سالوں میں کسی ایک ہیروئن فروش یا ڈرگ پیڈرل کی جو ہے نجائز فروش کی میں نے سفارش کی ہو، میں نے ایک ٹیلی فون کیا ہو کسی اتھارٹی کو کہ اس جو ہے وہ منشیات فروش کو یا اس جو ہے وہ نشہ بیچنے والے کو جو ہے وہ اس کے ساتھ کو رہت کر دو یا اس کی میرے سفارش کی ہو، اللہ تعالیٰ کا قہر اور غضب میرے اوپر نازل ہو۔ رانا ثناء اللہ کا مزید کہنا تھا کہ اللہ کے کلام پاک کو گواہ بنا کر سچ کہہ رہا ہوں کہ جن لوگوں نے یہ ظلم کیا، جن لوگوں نے میرے خلاف یہ جھوٹا مقدمہ بنایا، اللہ تعالیٰ کا قہر اور غضب ان لوگوں پر نازل ہوگا۔ اور اگر یہ میں سچ کہہ رہا ہوں اور اللہ کے فضل سے سچ کہہ رہا ہوں، میں اللہ کو حاضر ناظر جان کے سچ کہہ رہا ہوں، میں اللہ کے اس پاک کلام کو گواہ بنا کے سچ کہہ رہا ہوں، تو پھر جن لوگوں نے یہ ظلم کیا، جن لوگوں نے یہ جھوٹا مقدمہ جو ہے وہ میرے خلاف بنایا، اللہ تعالیٰ کا قہر اور غضب ان کے اوپر نازل ہوگا۔ اور جن لوگوں نے انہیں یہ حکم دیا کہ آپ یہ مقدمہ بنائیں، ان کے اوپر بھی اللہ تعالیٰ کا قہر اور غضب نازل ہوگا۔ Tag TV brings you daily news bulletin from Pakistan. Breaking news, views and headlines from Pakistan. Tag TV کے پاکستان سٹوڈیو میں آپ کو کہیں گے خوش آمدید۔ اما کے محافظوں نے بہت سی انویسٹمنٹس کر رکھی ہیں وہاں، آگے وہ لوگ آپ کے لیے ہار لے کے نہیں کھڑے۔ جب تک انشاءاللہ ان کو آزادی نہیں ملے گی ہم ان کے ساتھ کھڑے رہیں گے۔ Do not live in a fool's paradise. بشرا خان، سارا، کوکب فاروقی، ذوالفقار، توبہ شکیل، ٹیک ٹی وی پاکستان۔